हेलो एंड वेलकम टू ज़रा हटके। मुबशर ज़ैदी और वसअतुल्लाह खान का सलाम कबूल कीजिए। ज़िमनी मालियाती बिल 2021 जिसका बड़ा शोर था, आज कौमी असम्बली में पेश किया गया और हस्ब मामूल अपोजिशन ने एहतजाज किया। अपोजिशन लीडर और बिलावल भुट्टो पीपल्स पार्टी के दोनों जो अपोजिशन पार्टियों के सरबराहान थे, शहबाज शरीफ और बिलावल भुट्टो, वो मौजूद नहीं थे। गो के उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंसेस ज़रूर की थी कि जनाब हम देखते हैं कि कैसे पास होता है। खैर, क्योंकि अभी पेश हुआ है, ये तजावीज़ हैं और इसके तहत 343 अरब रुपए के जो टैक्स छूट थी मुख्तलिफ मद में, वो विड्रॉ कर ली गई है। अब पार्लिमान में इस पर बहस होगी और उसके बाद इसे अप्रूव किया जाएगा और फिर सदर मुमलिका जब इसकी मंजूरी देंगे तो एक एक्ट की शक्ल इख्तियार कर जाएगा। मोटी मोटी बातें जो इसमें हैं वो ये हैं कि ज़्यादातर जो टैक्स छूट है वो इम्पोर्टेड यानी दरामदी अशिया के ऊपर ख़त्म की गई है, जिनमें बच्चों के लिए जो डब्बे का दूध होता है, उसी तरह जो इम्पोर्टेड मक्खन है, चीज़ है और जो डेयरी मसनूआत दूसरी हैं, चॉकलेट्स के ऊपर है टैक्स छूट ख़त्म की गई। मोबाइल फ़ोन्स के ऊपर जो है वो GST लगा दिया गया है 17%, और जो पहले एक स्लैब था कि 1700 रुपये से लेके 5400 तक के फ़ोन्स के ऊपर टैक्सेस होते थे, उनको अब सबको 17% कर दिया गया है। यानी अब कम अज़ कम जो मोबाइल है वो 4 से 5 हज़ार रुपये महंगा होगा, जो बड़ा मोबाइल है वो ज़ाहिर है उसी हिसाब से को 20-30 हज़ार रुपये महंगा हो जाएगा। सबसे जो तशवीश की बात मुझे इसमें लगी, लैपटॉप्स जो कि ज़ाहिर बच्चों को चाहिए होते हैं, स्टूडेंट्स के लिए होते हैं। पर्सनल लैपटॉप्स के ऊपर जो टैक्स था वो लगा दिया गया है GST 5% कह रहे हैं लगाया गया है, पहले 0% था। तो ज़ाहिर जो लैपटॉप्स की कीमत है वो बढ़ेगी। तकरीबन आप लगा लें कि जो है 5 से 10 हज़ार रुपये वो महंगा होगा, और वो 5 से 10 हज़ार रुपये जब इंपोर्ट में महंगा होगा तो आपको पता है लोकल मार्केट में फिर उससे डबल प्राइस में वो मिलेगा। दवाइयों के लिए पैकेजिंग और ख़ाम माल के ऊपर लगाया गया है, उसमें हुकूमत ये कह रही है कि वो जो GST लगाया गया है वो पास ऑन नहीं होगा जो कंज्यूमर तक है वो। अब मुझे नहीं पता कि ऐसा क्यों होगा। सोलर पैनल जो आजकल आपको पता है ऑल्टरनेट एनर्जी के तौर पर गांव में भी लगे हुए हैं हर जगह, उस पे 0% टैक्स था, उस 17% लगा दिया गया है। गाड़ियों के ऊपर जो है वो टैक्स वो डबल कर दिया गया है। यहाँ बने या बाहर से हैं? जो यहाँ वाली हैं, यहाँ आप ख़रीदेंगे तो गाड़ियों के टैक्स जो है अगर 50 हज़ार था तो उसको लाख कर दिया गया है, जिसका लाख था उसको 2 लाख कर दिया गया है। इंपोर्टेड गाड़ियों के ऊपर भी टैक्स की जो शरह है वो इजाफा किया गया, हवा पे खास तौर पे हवा पे भी अनकरीब लगेगा। पानी, हवा, मेरे ख्याल में जो बाहर से आएगी हवा, सड़क पे चलने पे, हाँ वो देखें लोकल, हाँ वो ज़ेर गौर होगी। पोल्ट्री प्रोडक्ट्स, कैटल फीड जो यानी जानवरों की फीड अगर बाहर से आ रही है, पोल्ट्री प्रोडक्ट्स बाहर से आ रही, उनके ऊपर भी टैक्सेस जो है 17% लगा दिए गए हैं। साथ ही साथ ये ज़रूर हुकूमत की तरफ से कहा जा रहा है कि ये जो इससे जो मकामी अशिया हैं वो महंगी नहीं होंगी। हाँ बिल्कुल ऐसा ही है, इसलिए कि पाकिस्तान में जो आपने कहा ना अद्वियात का रॉ मटेरियल जो बाहर से आ रहा है, अच्छा बाहर से तो ऐसे आ रहा है कि जैसे यहाँ भी बन रहा है। हाँ भैया सारा बाहर से आ रहा है। हाँ सही बात। या लैपटॉप्स यहाँ कोई बन रहे हों, या गाड़ियों का जो मकामी तौर पर कहने को तो गाड़ियाँ यहाँ तैयार होती हैं, मगर ये कि वो उसका सिर्फ पैकिंग ही यहाँ होती है, बाकी तो वो सब बाहर से आता है। हमारे साथ मौजूद हैं ताहिर शिरानी, डॉन के नामा निगार हैं, इस्लामाबाद में TV के बड़ी ज़बरदस्त एक जो माशी मामलात के ऊपर रिपोर्टिंग करते हैं। ताहिर, पहला सवाल मैं करना चाहूँ जी, पहला सवाल जो है ताहिर मुझे मुख्तसरन ये बता दें, बाकी आप और मुबशिर आपस में जो भी है करते रहे, कौन सी ऐसी चीज़ें जिन पर टैक्स नहीं लगा? देखें, बहुत अच्छा आपने सवाल किया है और उसका जवाब मेरे पास नहीं है, क्योंकि मेरी नज़र से कोई ऐसी चीज़ नहीं गुजरी जिस पर उन्होंने या तो जो टैक्स छूट थी वो ख़त्म नहीं की, या जो 17% से कम सेल्स टैक्स था उसको 17% नहीं किया गया है।
تو یہ جو اس طرح ہوتا ہے کہ جو بھی جو بل ہوتا ہے پارلیمنٹ میں پیش کرنے سے قبل یا آرڈیننس آتا ہے اس کی وفاقی کابینہ سے منظوری لی جاتی ہے اور وفاقی کابینہ میں صرف تحریک انصاف حکومت نہیں ہے بلکہ جو اتحادی جماعتیں ہیں، کاف لیگ ہے، جی ڈی اے ہے اور ایم کیو ایم، وہ بھی اس میں برابر کے شریک ہے، کیونکہ وفاقی کابینہ کی منظوری کے بعد یہ بل پارلیمنٹ میں یعنی قومی اسمبلی میں پیش ہوا ہے۔ تو اس لیے جو ان کی طرف سے جو چھوٹا موٹ جو احتجاج ہوتا ہے یا اپوزیشن ہوتی ہے وہ کی جاتی ہے، لیکن میں نے نہیں سنا نہ دیکھا ہے کہ کاف لیگ یا جی ڈی اے یا ایم کیو ایم کی جانب سے حکومت سے یہ علیحدگی اختیار کرنے کا اعلان ہوا ہو یا حکومت پر پریشر ڈالا گیا ہو کہ ہم الگ ہو جائیں گے اگر 343 ارب روپے کا اضافی بوجھ عوام پر ڈالا جائے گا۔ تو اس کی کابینہ نے منظوری دی، قومی اسمبلی میں پیش ہو گیا ہے۔ یہ ایک پولیٹیکل ڈیسیشن ہے کہ یہ معاشی فیصلہ نہیں ہے حکومت کا، کیونکہ آئی ایم ایف کی طرف سے یہ شرط رکھی گئی تھی کہ آپ منی بجٹ پیش کریں اور جس کے تحت تقریباً 350 ارب روپے کی جو مختلف مدوں میں آپ لوگوں نے چھوٹ دی ہے اس کو ختم کریں۔ تو اس کے بعد حکومت کی یہ مجبوری تھی کہ انہوں نے منی بجٹ لے کر آنا تھا، جو آج قومی اسمبلی میں پیش کر دیا گیا ہے۔ اس پر بحث ہوگی، اس کے بعد امکان یہی ہے کہ یہ منظور بھی ہو جائے گا اور اس کے بعد عوام پر تقریباً 343 ارب روپے کا جو اضافی بوجھ ہے جی بالکل ایسا ہے۔ یہ بتائیے کہ آج ظاہر ہے کہ ٹی وی میں بہت اچھے مناظر بھی نظر آئے، دھینگا مشتی، گالم گلوچ اور تقریریں اور منہ سے جھاگ، وہ سب صحیح ہے، وہ ریکارڈ کی حد تک صحیح ہے کہ اپوزیشن نے اپنا بہرحال کوشش تو کی بجٹ روکنے کی، لیکن یہ جو حسن اتفاق ہوا ہے کہ قائد حزب اختلاف شہباز شریف اور بلاول بھٹو جو کل تک کہہ رہے تھے دیکھ لیں گے پہ جاؤ، وہ خود نہیں آئے، تو دونوں کی طبیعت ناساز ہو گئی تھی، کوئی فون آ گیا تھا یا انہوں نے کہا چلو ٹھیک ہے حکومت جو ہے اس ہمارے جو جونیئر ہیں ایم این ایز وغیرہ جو ہیں وہ نمٹ لیں گے، ہمیں جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ کتنا سیریس یا نان سیریس ایٹیچیوڈ ہے، یا کوئی دباؤ ہے یا کوئی آس ہے یا آسرا ہے کہ جناب ٹھیک ہے آپ سائٹ پہ رہیں، اپنے لوگوں کو کرنے دیں؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ کوئی میرے نزدیک کوئی سنجیدہ بات نہیں ہے، کیونکہ اگر شہباز شریف، بلاول بھٹو زرداری یا کوئی اور اپوزیشن کا بڑا رہنما وہ ہوتا بھی تو بھی کیا ہوتا، پھر بھی کچھ نہیں ہونا تھا بیانات کی حد تک، یا جو دوسری باتیں ہوتی ہیں کہ تھوڑا سا اپوزیشن کر لیتے ہیں نعرے بازی وغیرہ، اس کے علاوہ کچھ نہیں ہونا تھا۔ جو سب سے بڑی اپوزیشن میں سمجھتا ہوں حکومت کے خلاف ہو رہی ہے، وہ آج کابینہ اجلاس میں بھی شریک تھے، وہ حکومت کی پارلیمانی کمیٹی میں بھی موجود تھے اور انہوں نے بجٹ بھی پیش کیا۔ شوکت ترین کی میں بات کر رہا ہوں، حکومت میں جب شوکت ترین کے ہوتے ہوئے میں نہیں سمجھتا کہ پی ڈی ایم، پیپلز پارٹی، پی ایم ایل این کی کوئی ضرورت ہے اپوزیشن کی، کیونکہ وہ اپریل 2021 میں رپورٹڈلی وزیراعظم ان کو اس لیے لے کر آئے کہ وہ مہنگائی کو کنٹرول کریں گے، اور حفیظ شیخ کو اس لیے ہٹایا گیا کہ وہ مہنگائی کو کنٹرول کرنے میں ناکام رہے۔ اور جب اپریل میں وہ 6 ماہ کے لیے وزیر خزانہ بنے تو انہوں نے گاہے بگاہے اعلانات کیے، دعوے کیے کہ مہنگائی کو کنٹرول کیا جائے گا، وزیراعظم کی ہدایت پر عمل کیا جائے گا۔ 11 جون کو جب بجٹ پیش کیا گیا تو اس وقت بھی انہوں نے دعوے اور اعلانات کیے کہ مہنگائی کو کنٹرول کیا جائے گا، لیکن جو اقدامات تھے وہ اس کے برعکس تھے۔ ہم نے دیکھا کہ پیٹرولیم لیوی حکومت کی طرف سے ایک بڑا ٹارگٹ سیٹ کیا گیا بجٹ میں، اس کے ساتھ جو مقامی مارکیٹ میں ہم نے دیکھی چینی کی قیمتیں، آٹے کی قیمتیں، جو بنیادی اشیاء کی قیمتیں ہیں وہ بڑھیں۔ اس کے ساتھ جو دوبارہ پھر وہ مشیر خزانہ کچھ عرصے کے لیے بنے، پھر وزیر خزانہ بن گئے ہیں، 8.5 ماہ مشیر خزانہ وزیر خزانہ کے طور پر رہے ہیں، اور اس دوران ہم نے دیکھا کہ جو بہت سارے ریکارڈ شوکت ترین کے حصے میں آئے ہیں جو شاید ہی کسی کے حصے میں اتنے مختصر عرصے میں آئے ہوں۔ ڈالر ملک کی تاریخ کی بلند ترین سطح پر پہنچ چکا ہے، پیٹرولیم مصنوعات ملک کی تاریخ کی بلند ترین سطح پر ہیں۔ اس کے ساتھ اگر ہم دیکھیں چینی کی قیمتیں ملک کی تاریخ کی بلند ترین سطح پر پہنچی، آٹے کی قیمتیں، اس کے ساتھ اگر ہم دیکھیں تو امپورٹ بل اگر 1 ماہ کا کسی بھی حوالے سے ہم لیں تو وہ بھی موجودہ دور حکومت میں یعنی شوکت ترین کے دور حکومت میں ہم نے دیکھا کہ وہ ملک کی تاریخ کی بلند ترین سطح پر امپورٹ پہنچی ہے، جس سے جب ڈالر کی قیمت میں اضافہ ہوتا ہے، پیٹرول کی قیمت میں اضافہ ہوتا ہے تو اس کے ساتھ مہنگائی میں بھی اضافہ ہوتا ہے۔ پھر ہم دیکھیں کہ بجلی کی قیمتیں
2021 میں ماہانہ فیول ایڈجسٹمنٹ اور سیمائی ایڈجسٹمنٹ اور بنیادی ٹیرف میں 18.71 فی یونٹ تک اضافہ کیا گیا. 650 ارب روپے سے زیادہ کا عوام پر اضافی بوجھ ڈالا گیا. اور اب ایک مرتبہ پھر جو منی بجٹ لایا گیا ہے اس سے مزید مہنگائی بڑھے گی اور عام جو آدمی ہے وہ متاثر ہوگا. ہم جو ہے سیگمنٹ میں بات کریں گے. بالکل ایک وقفہ لیتے ہیں. چوالیں خود ہی کیوں نہ اپنا ڈھانچہ تمہیں راتب مہیا کیوں کریں ہم. یہ بستی ہے مسلمانوں کی بستی یہاں کار مسیحا کیوں کریں ہم. یہ جو ٹیکہ لگا ہے 350 ارب کا، حکومت کا کہنا ہے کہ نہیں یہ جتنا بڑا نظر آ رہا ہے اتنا ہے نہیں. اس میں سے صرف 2 ارب روپے کا جو ہے تکلیف وہ عام آدمی کو ہوگی اور 80 ارب روپے جو ہیں وہ تو ریفنڈ ہو جائیں گے. تو عوام کو گھبرانا نہیں ہے. بالکل مدعا یہ ہے. طاہر شیرانی آپ اسلام آباد میں بیٹھے ہیں، ضمنی مالیاتی بل پہ گفتگو ہو رہی ہے. یہ جو حکومت کہہ رہی ہے گھبرانا نہیں ہے، یہ دکھنے میں بڑا نظر آ رہا ہے، اتنا بڑا ٹیکہ ہے نہیں، تو آپ کیا کہتے ہیں؟ دیکھیں یہ جو 343 ارب روپے ہیں اس میں سے سب سے زیادہ جو 160 ارب روپے ہیں وہ فارماسوٹیکل، 112 ارب روپے پلانٹ اور مشینری، 71 ارب روپے جو ہیں وہ جو مختلف گوڈز ہیں یعنی لگژری اور جو بزنس گوڈز ہیں. اس لیے یہ کہتے ہیں کہ جو پلانٹ مشینری ہے اور فارماسوٹیکل ہے وہ ایڈجسٹیبل ہے، ریفنڈیبل ہے. باقی 71 ارب روپے ٹوٹل رہ جاتے ہیں، اس میں سے بھی 31 ارب روپے لگژری آئٹمز ہے اور 31 ارب روپے جو ہے وہ بزنس گڈز ہے. باقی 2 ارب روپے کا امپیکٹ رہ جاتا ہے. تو اس لیے کوئی بڑی بات نہیں ہے. اس کو ہم دوسرے اینگل سے لے لیتے ہیں. اگر 343 ارب روپے آپ لوگوں نے ٹیکس چھوٹ دی ہوئی تھی، مان لیتے ہیں کہ 2 ارب روپے اس میں سے امپیکٹ بنے گا عام لوگوں پر، باقی امیر لوگوں پر اس کا اثر ہوگا. تو کیا 341 ارب روپے امیر لوگوں کو کیوں ٹیکس چھوٹ دی گئی تھی؟ اگر آپ نے 343 ارب روپے غلط دی گئی تھی ٹیکس چھوٹ تو واپس کیوں لی ہے؟ اگر صحیح تھی تو پھر اس کو آپ لوگ ان لوگوں کے خلاف کیا کارروائی کریں گے جنہوں نے یہ ٹیکس چھوٹ دی ہے، جس میں موجودہ حکومت بھی شامل ہے اور گزشتہ حکومتیں بھی شامل ہیں. تو اس لیے یہ کہنے کی حد تک تو جس طرح شوکت ترین صاحب کی طرف سے کئی اعلانات کیے گئے کہ کوئی ایسا اقدام نہیں کیا جائے گا جس سے مہنگائی بڑھے گی، لیکن ہم نے دیکھا کہ فیصلوں کے نتیجے میں وہی اقدام ہوتے رہے جس سے مہنگائی بڑھتی گئی. بارہا یہ کہا گیا کہ بجلی مہنگی نہیں ہوگی. ہم نے دیکھا کہ شوکت ترین کے آنے کے بعد بجلی کا بنیادی ٹیرف IMF کے کہنے پہ ایک مرتبہ 1 روپے 72 پیسے فی یونٹ مہنگا کیا گیا، پھر 1 روپے 68 پیسے فی یونٹ تک گزشتہ ماہ بنیادی ٹیرف بڑھایا گیا. تو جب بجلی کی قیمت بڑھتی ہے تو بھی مہنگائی بڑھتی ہے. تو کہنے کی حد تک تو ہم مان لیتے ہیں حکومت کی باتیں کہ عوام پر 2 ارب روپے کا امپیکٹ ہوگا، لیکن یہ سارا کا سارا جو امپیکٹ ہے وہ عوام نے ہی دینا ہے. تو جس طرح آپ نے اگر اسلام آباد کی بات کی ہے تو اسلام آباد کے شہریوں کے لیے اس منی بجٹ میں سب سے زیادہ وہ متاثر ہوں گے، کیونکہ جو ایڈوانس ٹیکس ہے مختلف خدمات پر، جس میں شادی ہال، پنڈال، شامیانے، جمز اور ہیلتھ کلب، اور اس کے ساتھ جو مختلف جو دیگر خدمات ہیں ان پر ایڈوانس 5% ٹیکس لگایا گیا ہے، جو باقی شہریوں کے لیے نہیں لگایا گیا ہے. کیونکہ اب شادیوں کا موسم شروع ہو چکا ہے اسلام آباد میں اور ملک کے دیگر شہروں میں، لیکن اسلام آباد کے شہریوں کے لیے بالخصوص جو شادی کے خواہش مند لوگ ہیں ان کے لیے بری خبر ہے کہ ان پر بھی 5% ایڈوانس ٹیکس لگایا گیا ہے. اچھا، میں یہ بھی جاننا چاہتا ہوں کہ یہ گاڑیوں کا فار ایگزامپل جو ٹیکس لگایا گیا ہے، گاڑیوں پہ رجسٹریشن جو ڈبل کی گئی، کہا یہ جا رہا ہے کہ یہ جو اون ہوتا ہے یا آن منی جسے کہتے ہیں، جو کہ ایک رشوت کے طور پہ لیا جاتا ہے. مثلاً گاڑی اگر آپ کو ڈیلیور فوری چاہیے تو آپ 2 لاکھ سے 5 لاکھ روپے دے دیں اور گاڑی فوری لے لیں، ورنہ اپنی باری کا انتظار کریں اور کئی مہینے تک انتظار کرتے جائیں. تو کیا اس ٹیکس کو ڈبل کرنے سے یہ ٹرینڈ جو ہے یہ ڈسکریج ہوگا؟ میرا نہیں خیال. یہ آؤٹ آف پالیسی میں بھی انہوں نے کوشش کی ہے جو ریسنٹلی فیڈرل کیبنٹ نے بھی اپروو کی ہے، لیکن جو منی بجٹ میں ہے وہ تو فیڈرل ایکسائز ڈیوٹی بڑھائی گئی ہے اور ایڈوانس ٹیکس بڑھایا گیا ہے.
मकामी गाड़ियों पर भी और जो इम्पोर्टेड गाड़ियाँ भी हैं। जो इम्पोर्टेड गाड़ियाँ हैं वो भी महंगी होंगी, जो मकामी गाड़ियाँ हैं तैयार होती हैं वो भी महंगी होंगी। तो इससे मेरा नहीं ख्याल वो जो दूसरा जो एस्पेक्ट है वो इसमें कवर हो रहा है। इसमें सिर्फ हुकूमत के पास और एफबीआर के पास यही एक टूल है कि वो जहाँ पे टैक्स कम है उसको टैक्स को बढ़ा दो, जहाँ पे नहीं है उसको लगा दो। जो बड़े बड़े लोग हैं, जो बड़े मुतवातर से बैरून मुल्क सफ़र करते हैं, बड़ी गाड़ियों में घूमते हैं, बड़े मकामात, बड़े घरों में रहते हैं, बड़े महल में रहते हैं, उनके ख़िलाफ़ हमें क्रैक डाउन ऐसा सच नज़र नहीं आया कि हुकूमत की जानिब से किया गया हो, माजी में भी और अब भी। सिर्फ एफबीआर के पास एक बहुत बड़ा इन्होंने एक इदारा खड़ा किया हुआ है, लेकिन उनका काम यही है कि बस मुख्तलिफ़ किस्म के जो विद होल्डिंग एजेंट्स हैं उनके ज़रिए टैक्स इकट्ठा करना, जहाँ पे टैक्स कम है टैक्स बढ़ा दो, जहाँ पे नहीं है लगा दो। लेकिन जो डायरेक्ट टैक्स की तरफ हमें जो है डायरेक्शन वो नज़र नहीं आ रही। और मौजूदा हुकूमत को भी 3.25 साल से ज़ायद का अरसा हो गया है, तो इम्पोर्ट स्टेज पर टैक्स लगा रहे हैं, वहाँ से हासिल हो रहा है, और इसी तरह बाकी टैक्सों में रद्द-बदल करके टैक्स हासिल हो रहा है। तो इसी पर हुकूमत खुशी मना रही है और सेलिब्रेट किया जाता है कि हमने बड़ा टैक्स इकट्ठा कर लिया है, और बस यही सिलसिला चल रहा है, हम देख रहे हैं। और बस मिनी बजट आ गया 350 अरब रुपए के करीब। महंगाई जो है, महंगाई ज़ाहिर है कि हम मुस्तकिल सुनते हैं जब भी इन्फ्लेशन बढ़ता है कि जी आम आदमी कुचला जा रहा है। आम आदमी और कितना कुचला जाने की उसमें गुंजाइश बाकी है? महंगाई, इफ़रात ज़र वग़ैरह कितना बढ़ेगा इस मिनी बजट से? बिल्कुल महंगाई में इजाफ़ा होगा, क्योंकि जो भी इम्पोर्टेड चीज़ें आएंगी वो महंगी होंगी, तो वो आवाम पर ही उसका असर पड़ेगा। और इसके साथ हम देखें कि मुख्तलिफ़ फैक्टर्स हैं महंगाई के, कुछ एक्सटर्नल भी हैं, इंटरनल भी हैं। जो डॉलर मुल्क की तारीख़ की बुलंद तरीन सतह पर पहुँच चुका है, तो उसकी वजह से महंगाई में इजाफ़ा होता है। बिजली की कीमतों में रिकॉर्ड इस साल इजाफ़ा हुआ है, उससे महंगाई में इजाफ़ा। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें मुल्क की तारीख़ की बुलंद तरीन सतह पर, उससे महंगाई में इजाफ़ा होता है। पूरी चेन है, ट्रांसपोर्टेशन चेन, जब पेट्रोल महंगा होता है तो और इसी तरह गैस है, बिजली कीमतें हैं, चीनी, आटा। तो अगर हम देखें इसमें मल्टीपल फैक्टर्स हैं। एक तो जो मुल्क की आबादी बढ़ रही है, ये भी एक बड़ा फैक्टर है कि इससे भी महंगाई में इजाफ़ा हो रहा है। मिसाल के तौर पर जिस तरह अगर चीनी की जो इस साल पैदावार हुई, गंदम की पैदावार हुई, मुल्क की तारीख़ की गंदम की रिकॉर्ड पैदावार हुई, इसके बावजूद हम इंपोर्ट कर रहे हैं, क्योंकि खपत हमारी जो है वो उसकी बढ़ रही है, हमारी जो पैदावार है उस मुताबिक नहीं है, हमें इंपोर्ट करना पड़ता है। अगर यही चीनी की पैदावार और यही गंदम की पैदावार 5 साल पहले होती तो हम एक्सपोर्ट कर रहे होते, न कि इंपोर्ट कर रहे होते। एक तो पॉपुलेशन का फैक्टर भी है इसमें, डॉलर का फैक्टर है, पेट्रोलियम प्राइसेस का है, इसके साथ प्रोडक्शन का भी है, और इंटरनेशनल कुछ प्राइसेस हम मान भी लेते हैं कि पेट्रोलियम प्राइसेस है वो भी है, लेकिन कुछ साथ इस्लामाबाद की हद तक तो हम मान लेते हैं फेडरल गवर्नमेंट है। उसके बाद जो सूबों में फिर सूबे हैं, खुद साख्ता इजाफा होता है, मजिस्ट्रेट का हमें नज़र आता है कि उस तरह कंट्रोल नहीं है मकामी इंतज़ामिया का भी, कि खुद साख्ता इजाफा भी किया जाता है, कीमतें खुद बढ़ाई जाती है, एक मार्केट में एक कीमत, दूसरी मार्केट में दूसरी कीमत। तो सूबों का भी इसमें रोल है, फेडरल गवर्नमेंट का भी है, फेडरल गवर्नमेंट की पॉलिसी का भी इसमें रोल है, और इसके साथ जो मुख्तलिफ पॉलिसी के भी लेवल के भी इश्यूज़ हैं जो फेडरल गवर्नमेंट की जिम्मेदारी है कि वो जब पॉलिसी लेवल के डिसीजंस होते हैं तो उससे भी महंगाई पे असर पड़ता है। ताहिर, जब आए थे शौकत तरीन साहब, जैसे आपने भी फरमाया, तो उन्होंने आते ही एक बड़क मारी थी कि IMF से डिक्टेशन नहीं लेंगे। लगता है IMF ने कहा बिल्कुल डिक्टेशन ना लें, आप ही हमारी किताब लें और ख़ुद ही कर लें जो करना है। मसलन अगर IMF के ही कहने के ऊपर हमने चलना है तो फिर हुकूमत का क्या ताल्लुक़ है? सीधा सीधा यहाँ पे एक वो बिठा दें कोऑर्डिनेटर, जो IMF कहता रहे आप उस पर अमल दरामद करते रहें, क्योंकि किसी को ये फ़िक्र तो है नहीं कि अवाम के ऊपर जो बोझ पड़ेगा उससे क्या करना है, क्योंकि उनका ये ख्याल है कि अवाम बोलती नहीं है। बिल्कुल आपकी बात सही है कि ये जो बजट है ये IMF की डिक्टेशन पर तैयार हुआ, उनके कहने पे तैयार हुआ, और उनके कहने के बाद हुकूमत ये मिनी बजट लेकर आई है। बेशक हुकूमत जितने दावे कर ले कि ये ज़रूरत थी और इसलिए हमने बजट लेकर आए हैं, क्योंकि जब अप्रैल से प्रोग्राम IMF का जो है वो सस्पेंड था, अब ये बहाल होने जा रहा है, और IMF ने ये भी शर्त रखी कि सिर्फ आप ऑर्डिनेंस के ज़रिए नहीं लाएंगे, पार्लियामेंट के ज़रिए पास कराएंगे, और हुकूमत इसीलिए पार्लियामेंट में लेकर गई है। पहले तो ये होता था ऑर्डिनेंस के ज़रिए बस रातों रात वो ऑर्डिनेंस जारी हो जाता था, वो पास हो जाता, लेकिन इस मरतबा IMF की कंडीशन थी कि आप पार्लियामेंट के ज़रिए लाएंगे। न सिर्फ ये
کہ آپ سیلز ٹیکس کی 350 ارب روپے کے قریب سیلز ٹیکس چھوٹ ختم کریں گے، آپ بجلی کی قیمتیں بھی بڑھائیں گے، آپ جو اسٹیٹ بینک کا پالیسی ریٹ ہے وہ بھی بڑھائیں گے، جو کرونا اخراجات کی رپورٹ تھی وہ بھی پبلک کریں گے، اور اس کے ساتھ مختلف اس قسم کی جو شرائط ہیں حکومت نے ان کو 100% تابعداری کا مظاہرہ کیا کہ 100% عمل درآمد کیا جائے گا، آپ جو بھی کہیں گے ہم اس پر عمل کریں گے۔ اچھا یہ لاسٹ مجھے بتا دیں کنکلوژن کہ آپ کے خیال میں یہ جو پیریڈ ہے مسلسل اضافے کا یہ کتنے دیر اور چلے گا؟ دیکھیں جب تک میرے خیال میں سمجھتا ہوں کہ جب تک وزیر خزانہ شوکت ترین رہتے ہیں تو اس وقت تک یہ سلسلہ جاری رہے گا اور مہنگائی میں کوئی کمی کے امکانات نظر نہیں آ رہے، مہنگائی مزید بڑھے گی، عام آدمی مزید پھنسے گا۔ بہت شکریہ طاہر، آپ مہدی حسن کا وہ گانا سنا ہے ایک ستم اور میری جا ابھی جا باقی؟ جی سنا ہے نا؟ ہاں وقفہ لے لیں۔ ویلکم بیک۔ اب بات کریں گے ناظم جوکھیو قتل کیس کی، جن کو گزشتہ ماہ 3 نومبر کو کراچی کے علاقے ملیر میں پیپلز پارٹی کے ایم پی اے اور ایم این اے جام اویس اور جام کریم کی رہائش گاہ پر تشدد کر کے قتل کر دیا گیا تھا، کیونکہ انہوں نے ایک سوشل میڈیا پر ویڈیو اپلوڈ کی تھی کہ جو عرب شکاری یہاں آئے ہوئے تھے وہ ان کے مطابق ان کی زمین پر غیر قانونی طور پر شکار کر رہے تھے، جس پر جو جوکھیو برادری ہے اس کے کیونکہ سردار ہیں جام عبدالکریم پیپلز پارٹی کے ایم این اے، انہوں نے ان کو وہاں بلا لیا اور اس کے بعد ٹارچر کر کے ہلاک کر دیا گیا۔ اب جام کریم کا یہ کہنا ہے، بلکہ کہنا کیا ہے، وہ غائب ہیں، ابھی تک ان کا پتہ نہیں ہے، کبھی پتہ لگتا ہے کہ وہ باہر چلے گئے ہیں، کبھی پتہ لگتا ہے کہ وہ کہاں ہیں، ابھی تک ان کا کوئی پتہ نہیں ہے۔ جام اویس جو ہیں وہ زیر حراست ضرور ہیں، مگر ان کا جو پروٹوکول ہے وہ زبردست ہے، کیونکہ ایم پی اے ہیں۔ گزشتہ جو سماعت ہوئی تھی اس پر وہ بغیر ہتھکڑی کے لائے گئے، تو جج صاحب نے حکم دیا تھا کہ آئندہ انہیں ہتھکڑی کے ساتھ لگا کر کے لے کے آنا چاہیے، اور پولیس نے ظاہر ہے آج بھی وہی کیا جو جج صاحب نے حکم دیا تھا، اس کی حکم عدولی کرتے ہوئے وہ جام اویس جو ہے بغیر ہتھکڑی کے تشریف لے آئے۔ کیس کی سماعت تو 10 جنوری تک جو ہے آگے بڑھ گئی ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ پولیس نے ایک اپنی تفتیش تو مکمل کر لی، مگر سندھ حکومت نے جے آئی ٹی بنائی، اور اب وفاقی حکومت نے اعلان کیا ہے کہ وہ بھی ایک جے آئی ٹی بنا رہے ہیں، تو اب جے آئی ٹی پہ جے آئی ٹی بنے گی تو ظاہر چیزیں آگے کی طرف جائیں گی۔ آج ناظم کی جو بیوہ ہیں وہ عدالت آئیں، انہوں نے رپورٹر سے بات کرتے ہوئے یہ کہا کہ انہیں ان پر پریشر ہے اور ان کو ڈیل کے لیے کہا جا رہا ہے۔ سنیے۔ ڈیل کی بات تو بند ہی کر دو، ٹھیک ہے، ہمیں ڈیل نہیں کروانی آپ سے، آپ لوگوں کو چمچوں کو بلا بلا کے ڈیلیں کرواتے ہو، پیسوں کے آفر کرتے ہو، ہمیں آپ کے پیسے نہیں چاہیے، ایسے پیسوں ہم ٹھوک مارتے ہیں، ہمیں ناظم کی لاش نہیں بیچنی ہے، ناظم شہید کس لیے ہوا تھا، ناظم اس لیے شہید ہوا، میں معافی نہیں مانگوں گا اور ہم بھی معافی نہیں مانگیں گے، انشاءاللہ تعالیٰ ہم ڈٹ کے کھڑے، ہمیں انصاف ملے گا انشاءاللہ، اللہ پہ پوری امید ہے، اور اللہ کے ساتھ کافی اللہ کے بندے ایسے نیک بندے ہیں جو ہمارے ساتھ کھڑے اور ہم لڑیں گے انشاءاللہ تعالیٰ ہمیں انصاف ملے گا۔ جی آپ نے سنا ان کی بیوہ کا، وہ کہہ رہی ہیں کہ ہم کھڑے رہیں گے، اور جب پہلے دن سے کیس ہوا تھا تو ہم نے یہی کہا تھا کہ ایونچولی شاید گھر والوں کے اوپر یا تو پریشر ڈالا جائے گا یا انہیں ڈیل کی آفر کی جائے گی، جیسے ناظم کی بیوہ بتا رہی ہیں۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں ناظم جوکھیو کے بھائی افضل جوکھیو۔ افضل، اب تک کی جو تفتیش ہو رہی ہے آپ مطمئن ہیں؟ اور اب وفاقی حکومت نے بھی اعلان کر دیا ہے جے آئی ٹی کا۔ جی بالکل، جے آئی ٹی جو ہم نے مانگی تھی نا، سندھ کی جے آئی ٹی ہے، وہ ماشاءاللہ بہترین افراج احمد لاشاری صاحب جو ہے نا، اور تنویر عالم اوڈو، غلام علی جمانی صاحب اس کو اچھی طرح ہینڈ اوور کر رہے ہیں، لیکن وہ تو جے آئی ٹی اپنا کام کر رہی ہے اچھی طرح، لیکن اوپر سے جو وفاق کی طرف سے جو جے آئی ٹی کل سے جو فواد چودھری صاحب نے اناؤنسمنٹ کی ہے، تشکیل دی ہے، تو ابھی اس کا بھی انشاءاللہ کل پرسوں تک کنفرم لسٹ آ جائے گی، تو اس سے بھی ہم مطمئن ہیں کہ وہ سندھ کی اور وفاق کی طرف سے جے آئی ٹی ہے، وہ دونوں مل کر میرے بھائی کا جو قتل ہوا ہے بے دردی سے،
उसका हमें अदाला चाहिए, वो उसका हमें हक मिले, इंसाफ मिले। अच्छा अफजल मुझे बताइए, जो MNA हैं जाम अब्दुल करीम, वो अभी तक गायब हैं, तो अदालत में आपने कोई एप्लीकेशन दी है कि उनको बुलाया जाए, या क्योंकि ज़ाहिर है पुलिस की तो रिस्पॉन्सिबिलिटी है लेकिन पुलिस लोकेट नहीं कर पा रही, आप खुद आपका ताल्लुक़ पीपल्स पार्टी से, तो आपको आपका अंदाज़ा क्या है वो कहाँ हैं? बिल्कुल मुझे इसका इल्म नहीं है वो कहाँ है, लेकिन पुलिस अच्छी तरह उसको पीछे लगी हुई है। जैसे इंशाल्लाह उसकी लोकेशन जहाँ जहाँ मिलेगी तो वो पुलिस हमें इन्फॉर्म करेगी और उसको इंशाल्लाह अरेस्ट भी कर सकती है, करेगी इंशाल्लाह, मुझे उम्मीद है। और मैं बस पुलिस अच्छा काम कर रही है ना? जी बिल्कुल, पुलिस तो जो JIT की टीम है वो तो अपना कर रही है, लेकिन पुलिस ये जो नाजिम की बेवा कह रही थी अभी थोड़ी देर पहले, ऊपर से प्रेशर आ रहा है, इसका क्या है, ऊपर का क्या मतलब है? मसला ये है कि वो कह रही है कि सिंध गवर्नमेंट जो है ना वो हमसे अभी थोड़ा पीछे हट के उनकी सपोर्ट कर रही है, जो मेन अक्यूज है MP है। तो आप मुत्तफिक हैं इस बात से जो वो उनकी बेवा कह रही हैं? जी बिल्कुल, मैं मेरी भाभी की जो बात है, नाज़म की बेवा है, वो मेरी भाभी है, उससे मैं मुत्तफिक हूँ। वो अच्छी एक बात करी जो जिससे लगती है ना उससे पता होता है उसको। हमें तकलीफ है, आज जो हमारे साथ हुआ है वो कल किसी और के साथ हो सकता है। तो प्रेशर आ रहा है हुकूमत की तरफ से, आप ये समझते हैं? बिल्कुल, वो तो प्रेशर गवर्नमेंट तो नहीं दे रही फिलहाल, लेकिन वो उनकी तरफ से जो जाम अब्दुल करीम के जो है आपस में जो उनके साथी है, कोलीग्स है नजदीकी, वो तो हमारे ऊपर प्रेशर कर रहे हैं, लेकिन हम इंशाल्लाह उस प्रेशर क्या कह रहे हैं वो कि ये चेक रखा है, इस पे जो मर्जी लिख लो, या कुछ और कह रहे हैं? क्या प्रेशर है, क्या हम आपस में मिलजुल के करते हैं, इसको खत्म कर दो, निपटाते हैं, जो हुआ सो खत्म कर दे, बस होना था हो गया, ये वो बस ये बात करेंगे। ठीक, थैंक यू, बहुत शुक्रिया हमसे बात करने का। यहाँ एक वक्फा लेते हैं और एक और केस का वीडियो केस, उस पर बात करेंगे वक्फे के बाद। अब चलते हैं कोयटा, जहां आपसे कुछ देर पहले एक धमाका हुआ है। पुलिस तस्दीक कर रही है कि दहशतगर्द हमला था और ये एक गाड़ी के नज़दीक जो है वो प्लांट किया गया था एक बॉम्ब। जो JUI नज़रियाती है उनकी रैली वहाँ इख्तिताम हुआ था, शुहदा रैली, और वहाँ पर ये धमाका हुआ जिसमें कम से कम 4 अफराद जो है जाबाक हुए हैं और 15 अफराद ज़ख्मी हैं। हमने बात करनी थी कोयटा के जो वीडियो स्कैंडल था, जिसने गुज़िश्ता प्रोग्राम में हम बताते रहे कि हिदायत खिलजी नामी एक नौजवान है जिसने कुछ बच्चियों को मनशियात का आदी बना करके उनकी जो है वो न्यूड वीडियोस बनाई और उनको ब्लैकमेल किया। पुलिस और FIA ने अब जो तफ्तीश मुकम्मल करके केस दर्ज कर लिया है। हमारे साथ हमारे नुमाइंदे गालिब निहाद मौजूद हैं। तो गालिब, ज़रा तफसील बताइएगा कि ये जो केस दर्ज हुआ है, पुलिस को अब तक क्या और FIA को क्या क्या इन्फॉर्मेशन मिली है? जी बहुत शुक्रिया। मामला कुछ यूँ है कि FIA को भेजे गए थे कुछ आलात जिनमें मोबाइल फ़ोन, लैपटॉप और दीगर डिवाइसेस थी, उसकी फॉरेंसिक के लिए। आज FIA को उसकी रिपोर्ट मौसूल हो गई है। इस हवाले से मैंने DIG पुलिस से जब बात की तो उनका बताना था कि रिपोर्ट में वाज़ेह शवाहिद मिले हैं कि बड़े पैमाने पर जो पोर्नोग्राफिक वीडियोस हैं वो उसमें पाई गई हैं, जिनमें चंद वीडियोस ऐसी हैं जिनमें बच्चों के साथ भी कुछ गैर इखलाकी हरकतें की जा रही हैं। वाज़ेह रहे कि मामला ये है कि वीडियो स्कैंडल में ये एक बड़ी पेशरफ्त है जो FIA को मिली है। इस वक्त कोयटा पुलिस की मुद्दत में FIA ने मुकदमा दर्ज कर लिया है। बात की जाए अगर इस ओवरऑल केस की तो मजमूई तौर पर इसमें 3 मुल्जिमान थे जो शामिल थे। 2 मुल्जिमान जिसमें हिदायत खिलजी और इनके भाई खलील खिलजी इस वक्त भी जो है वो पुलिस की हिरासत में है, जबकि जो तीसरा मुल्जिम है शानी, उसकी गिरफ्तारी के लिए इस वक्त भी जो छापे मारे जा रहे हैं।
تو غالب یہ اب تک آپ کہہ رہے ہو بڑے پیمانے پر پورنوگرافک ویڈیوز ملی، تو اس کا مطلب ہے کہ فی الحال تو 2 کمپلیننٹس ہیں اس مقدمے کی، تو اس کے علاوہ بھی کچھ لوگ سامنے آئے ہیں؟ جی نہیں، وہ کمپلیننٹ ہیں جو ابھی تک سامنے آئے ہیں، اور اس کے علاوہ کسی بھی اور شخص یا کسی بھی اور خاتون یا کسی بھی اور ایسے خاندان نے ان 2 ملزمان کے خلاف کوئی شکایت درج نہیں کرے۔ کچھ عرصہ قبل ان کی نشاندہی پہ، جو ملزمان کی نشاندہی ہے، اس پر ایک مکان میں چھاپا مارا گیا اور اس میں بڑی مقدار میں جو منشیات ہیں وہ بھی برآمد کی گئی، جس میں بہت بڑی تعداد تھی آئس کی، تو وہ بھی برآمد کیا گیا اور پھر ان کے خلاف جو ہے اس معاملے میں بھی مقدمہ درج کیا گیا۔ تو مجموعی طور پر اب ان پہ مختلف مقدمات ہیں جن کا انہیں سامنا ہے اور تحقیقات کا عمل اس وقت جاری ہے۔ جی اچھا ٹھیک ہے، تھینک یو۔ اس میں یہ ہوتا ہے کہ مثلا جیسے 2 ویڈیوز جو ملی ہیں وہ BCO کے کرداروں کی ہوں گی، تو ہونا یہ چاہیے کہ جب آپ ہجوم سے ڈیل کرتے ہیں، نادرہ کو زحمت دیتے ہیں، باقی فوٹیج ادھر ادھر کی جمع کرتے ہیں، تو جب آپ کے سامنے ویڈیوز ہیں تو ان کی مدد سے جن میکسیمم وکٹمز تک آپ پہنچ سکتے ہیں، وکٹمز تو ضروری نہیں کہ سامنے آئیں، تو ویسے ہی ٹراما کا شکار ہیں، تو یہ تو پھر FIA کا اور بالخصوص جو خواتین اہلکار ہیں وہ اعتماد میں لے کے ان تک پہنچنے کی کوشش کریں، جتنے وکٹمز تک پہنچیں اور ان کی شواہد اکٹھے کریں۔ ایسے کیسز میں وکٹمز عموماً کم ہی سامنے آتے ہیں، ان تک پہنچنا پڑتا ہے اور نرمی کے ساتھ ڈیل کرنا پڑتا ہے۔ اور انیشلی جو خبر آئی تھی کہ کچھ بچیاں جو اس ویڈیو میں ہیں وہ کابل چلی گئی تھی جہاں ان کے رشتہ دار تھے، ان کی بازیابی وغیرہ، بالکل، کہ وہ آ کر کے اب ظاہر کیس چلے گا تو وہ بیانات دیں گی۔ جو دوسری کمپلیننٹ ہیں وہ کوئٹہ کی رہائشی ایک بچی ہے، اور پولیس اور FIA کے مطابق اس نے بہت زیادہ انفارمیشن پرووائڈ کی ہے اس نیٹ ورک کے بارے میں۔ اب اس کی یہ ریاست کا فرض ہے کہ اس کی سیکیورٹی کا بھی بندوبست کرے۔ اچھا، اس کے پاس اس نے بھی کچھ ویڈیوز دی ہیں پولیس کو اور FIA کو، جس میں اس نے کہا کہ مجھے بلیک میل کرتے تھے، اور ظاہر ہے ان بچیوں سے جو ہے وہ تو سب ظاہر ڈیٹیلز آ گئی ہیں۔ تو اب مسئلہ یہ کہ اس بچی کی مدد سے یا باقی جو ٹیکنالوجی اس کی مدد سے باقی وکٹمز تک آپ کو پہنچنا چاہیے، بجائے اس کے کہ آپ انتظار کریں کہ وکٹمز آپ کے سامنے آئیں۔ نہیں آتے یار، قتل کے کیسز میں نہیں آتے، تو اس طرح کے جو کیسز ہیں جس میں کہ ڈر رہتا ہے، اس میں کہاں سے آئیں گے؟ عزت کا بٹا نہ لگ جائے فلانا، یہ وہ بہت ساری چیزیں روکتی ہیں، تو آپ کو پہنچنا چاہیے۔ صحیح بات ہے۔ تو جناب آج کے لیے اتنا ہی، کل دوبارہ حاضر ہوں گے۔ خدا حافظ۔ السلام علیکم۔ اگر آپ کو ہمارے شو پسند آیا ہے تو پلیز ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں، اور اگر مناسب سمجھے تو اس ویڈیو کو لائک بھی کر لیں، تو کوئی حرج نہیں ہے، اور شیئر بھی کر لیں اور کمنٹ بھی کر دیں، ورنہ وہ سب ایسے ہی لکھتے رہیں، اور یہ جو دونوں کہہ رہے ہیں یہ کر لیں جی پلیز، نہیں تو ہمیں بھی گھر جانا ہے، میں آپ کے کمپیوٹر میں نہیں رہنا 24 گھنٹے۔ صحیح بات۔